کہوں گی جی میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میرا بیٹا اب سیاح ہو گیا کیوں نہ تاج و تخت کا بھار اس کے سر کیا جائے اتنی جلدی کیوں ابھی تو ہم موجود ہیں اور میرے نہ رہے اس گوتم کا ہے پری نہیں سوامی جی میری طبیعت خراب رہتی ہے میں سوچتی ہوں کہ میرے جیتے جی میرے بیٹے کو رات کی رات ہو جائے اور میں اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں پری بدما گوتم ابھی بچہ ہے سب طاقت لے سے وہ سہنسا نہیں ہوتا بلکہ پرجا کا بھار سہنسا کے اوپر ڈپینڈ ہوتا ہے اور پھر اتنا بڑا بھار میں پھر بچے کے سر پر نہیں ڈالنا چاہتا ابھی یہ بچہ سنبھال پائے گا اور خام خام تم پریشان ہو رہی ہو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں رمی پرتاپ سنگھ یہ دیکھا جائے مہاراج جی اس سلسلے میں تو اپنے راج دربار کی شاہی مہر لگی ہوئی ہے اور ایک طرح آپ کا نام لکھا ہوا ہے اس کا مطلب کہ یہ آپ کا بیٹا ہے یہ بڑی مہارانی کا ہی بیٹا ہے Thank you.
بيتا كاتا بيتا انجان میں غلطی ہوئی یہ تمہارا بڑا بھائی ہے بڑا بھائی ہے بیٹے اور یہ چھوٹے کا فرض ہوتا ہے کہ جا کر اپنے بڑے بھائی سے اپنی غلطی کی کھما مانگو اور بیٹا غلطی چاہے جس کی ہو تمہاری ہو یا اس کی ہو لیکن تم چھوٹے ہو بڑا بھائی بڑا بھائی والا رہا